بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاشانہ اسکینڈل میں ملوث اجمل چیمہ وزیر اعلیٰ معائنہ ٹیم تو محض لڑکیوں کی سپلائی میں ہی ملوث تھا، جبکہ راجہ بشارت وزیر سوشل ویلفیئر اس کو بچانے کے لیے قتل و غارت پر ہی اتر آیا۔ کائنات کو بے دردی سے مارنے کے بعد جب اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں اس کو بھوکا پیاسا رکھ کر مارنے کی وجہ سامنے آئی تو میرے گھر پر شدید فائرنگ کروائی گئی، مجھ پر حملے کروائے گئے اور اب تو مسلح افراد نے میرے گھر پر ہی دعویٰ بول دیا۔ اب یہ کاشانہ کے باہر ایک نوٹس لگایا گیا ہے، نوٹس تو بہت چھوٹا ہے لیکن اس کے اوپر دی گئی ہدایات بہت سنگین ہیں، جس کے مطابق رات کو ادارہ میں 10 بجے کے بعد نہ تو کوئی اندر آ سکتا ہے اور نہ ہی باہر جا سکتا ہے، اور ایمرجنسی کی صورت میں بھی وزیر سوشل ویلفیئر راجہ بشارت کی خصوصی اجازت لینا ہوگی۔ یہ رات کی تاریکی میں یہاں پر کون سا جرم ہونے جا رہا ہے؟ یہ وہی جرم ہے جس کے بارے میں کافی دنوں سے آواز اٹھا رہی ہوں، اپنے تحفظ کے لیے چلا رہی ہوں کہ مجھے تحفظ دیا جائے، یہ لوگ میری جان لینے کے در پر ہیں۔ کاشانہ میں 14 مارچ 2020 کو جب رہائشی لڑکیوں کو ادارے سے بھیج دیا گیا اور سرکاری عملے کو بھی بھیج دیا گیا، اس وقت سے ہی راجہ بشارت کے خاص بندے اسلحہ کے ساتھ موجود ہیں۔ اب بھی ادارے کی حدود میں وہی مسلح افراد موجود ہیں۔ پولیس کو خصوصی احکامات ہیں کہ ہر دفعہ جب میں 15 پر کال کرتی ہوں تو کیسے یہاں سے دم دبا کر بھاگنا ہے۔ میری میڈیا سے اپیل ہے کہ ادارہ میں آ کر دیکھا جائے یہاں پر کون سے مسلح افراد موجود ہیں۔ جب ادارہ میں لڑکیاں رہائشی رہتی تھیں تب تو کوئی ایسے احکامات یہاں پر نہیں دیے گئے تھے، اب جبکہ ادارہ بالکل خالی ہے تو یہاں پر یہ کون سے احکامات دیے گئے ہیں؟